ہوتا اگر زمین پر سایہ رسول کا، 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 پھر پاؤ امتی کہاں رکھتا رسول کا، پھر پاؤ امتی کہاں رکھتا رسول کا، ہوتا اگر زمین پر سایہ رسول کا، پڑھتے ہیں یوں تو غیر بھی کلمہ رسول کا، پڑھتے ہیں یوں تو غیر بھی کلمہ رسول کا، جنت اسے ملے گی، جنت اسے ملے گی جو ہوگا رسول کا، ہوتا اگر زمین پر سایہ رسول کا، پھر پاؤں امتی کہاں رکھتا رسول کا، ہوتا اگر زمین پر سایہ رسول کا، دنیا کو دیکھنا بھی گوارا نہیں کیا، دنیا کو دیکھنا بھی گوارا نہیں کیا، جب تک علی نے دیکھنا، جب تک علی نے دیکھنا چہرہ رسول کا، جب تک علی نے دیکھنا چہرہ رسول کا، ہوتا اگر زمین پر سایہ رسول کا، پھر پاؤں امتی کہاں رکھتا رسول کا، ہوتا اگر زمین پر کرتے ہیں احترام ہم جنازہ کا، اس لیے کرتے ہیں احترام ہم جنازہ کا، اس لیے کہ وہ جا رہا ہے دیکھنے، وہ جا رہا ہے دیکھنے چہرہ رسول کا، وہ جا رہا ہے دیکھنے چہرہ رسول کا، ہوتا اگر زمین پر سایہ رسول کا، ہوتا اگر زمین پر سایہ رسول کا، پھر پاؤں امتی کہاں رکھتا رسول کا، پھر پاؤں امتی کہاں رکھتا رسول کا، خواجہ نے ایسا ڈنکا بجایا ہے دین کا، خواجہ نے ایسا ڈنکا بجایا ہے دین کا، لگوایا پنڈتوں سے بھی، لگوایا پنڈتوں سے بھی نعرہ رسول کا، لگوایا پنڈتوں سے بھی نعرہ رسول کا، ہوتا اگر زمین پر سایہ رسول کا، پھر پاؤں امتی کہاں رکھتا رسول کا، ہوتا اگر زمین پر سایہ رسول کا،